अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, तीन बड़ी खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। सबसे पहली खबर जो है वो इमरान खान की फतह से मुतालिक है कि अदालत ने आज बाइज्जत बरी करार दिया है और बरी कर दिया है। ये पूरी पीटीआई की और खासकर इमरान खान की फतह है। और क्योंकि ये केस बड़ा इंपॉर्टेंट था, इसकी अपनी एक सिग्निफिकेंस थी। इसकी डिटेल आपको बताऊंगा और साथ ही साथ आपको यह भी बताऊंगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ऐवान में वापसी हुई है, नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। ये एक बड़ी खुशखबरी और एक बड़ी मूव है। इस हवाले से भी डिटेल बताऊंगा। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट, अडयाला जेल के अंदर क्या हलचल हो रही है, कौन गया है, किस लिए गया है, इसकी डिटेल भी आपको बताऊंगा। तो खबरें इंतहाई हैरान कुन और चौंका देने वाली हैं जो आपके साथ शेयर करनी है। लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है, अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो। दोस्तों, मेरा काम होता है आपको खबर देना। एक खबर होती है वो मैं आपको खबर दे देता हूं। समटाइम्स उस पर इंप्लीमेंटेशन होती है तो वो हकीकत में बदल जाती है। समटाइम्स खबर होती है फिर उसके बाद उस पर जो है वो फर्दर कोई कार्रवाई नहीं होती, या फिर कोई पॉलिसी चेंज आ जाता है, कोई तब्दीली आ जाती है, वो काम नहीं हो पाता। तो फिर आप कहते हैं यार आपने खबर दी थी तो ऐसा हुआ नहीं है। हमारा काम होता है खबर देना। अब चंद रोज पहले मैंने आपको खबर दी थी, वो आज वो खबर कंफर्म हो गई है। यानी चंद रोज पहले जो मैंने आपसे कहा था कि ये काम होने जा रहा है, आज वो काम हो गया है। मैंने आपसे कहा था कि दो बड़े ओहदे, एक ओपोजिशन लीडर कौमी असम्बली और एक ओपोजिशन लीडर सेनेट, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फाइनली मिलने जा रहे हैं क्योंकि इजाजत मिल गई है। और कुछ दोस्तों ने कहा था कि नहीं ये मुमकिन नहीं है, अभी अकबर एस बाबर जो है वो रोड़े अटकाएंगे, ये मामला आईनी अदालत में चला जाएगा। कल तक यही जो है बहस चल रही थी। लेकिन देखिए आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक ओहदा मिल गया है। अगले की भी डिटेल बताता हूं। पहले इस हवाले से सुन लीजिए। महमूद खान अचकजई साहब हैं जी। जब उमर अयूब साहब को नाअहल किया गया था और डी सीट किया गया था, पहले वो अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली थे, फिर इमरान खान साहब ने महमूद खान अचकजई साहब को नामजद किया। जब नामजद किया तो स्पीकर साहब जो हैं वो नोटिफिकेशन जारी नहीं कर रहे थे। वो बहाने बना रहे थे, कोई डिफरेंट एक्सक्यूजेस दे रहे थे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उनके तमाम एतराज़ात दूर किए, उसके बावजूद कभी आए कभी बाएं कभी शाएं। तो मैंने तब भी कहा था कि जब स्पीकर साहब को इजाज़त मिलेगी तो नोटिफिकेशन जारी कर देंगे। अब इजाज़त मिली है हुकूमत को, हुकूमत ने स्पीकर साहब को कहा है, स्पीकर साहब ने जनाब नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। कौमी असम्बली का इजलास स्पीकर अयाज सादिक की ज़ेर सदारत शुरू हुआ। आगाज ही में स्पीकर ने कहा कि आज वक्फा सवालात नहीं होगा और स्पीकर साहब ने चीफ वैप को अपोजिशन लीडर के नोटिफिकेशन के लिए अपने चैम्बर में बुलाया और कहा कि आमिर डोगर आप मेरे चैम्बर आएँ, आपको नोटिफिकेशन देना है। जिसके बाद उन्होंने महमूद खान अचकजई को अपोजिशन लीडर बनाने का बाज़ाब्ता ऐलान कर दिया और नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। जिसके बाद महमूद खान अचकजई साहब जो हैं अब बाज़ाब्ता तौर पर, कानूनी तौर पर ओपोजिशन लीडर बन गए हैं और ये मसलियतें इख्तियार की गई थी। अब सवाल कुछ लोग ये भी उठा रहे हैं, ये सवाल भी आ रहा है कि भाई अब आइन और कानून के साथ, आइन है ना, एक आइनी तकाजा है, आपने पूरा करना है, ओपोजिशन लीडर की कुर्सी आपने फिल करनी है, तो यहां पर भी आप आइनी अमल को जो है वो सर अंजाम देते हुए भी मसलियतों से काम ले रहे हैं। खैर जनाब, ना करते आज हाँ कर दी है स्पीकर साहब ने, नोटिफिकेशन इशू हो गया है। और अब जो है अब फर्दर जो है वो उस पर प्रोग्रेस होगी चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर, क्योंकि सिकंदर सुल्तान राजा साहब को एक अरसा दराज हो गया है, वो रिटायरमेंट के बावजूद वो अपनी कुर्सी पर बैठे हैं और इसलिए बिठाया गया है कि जब तक नया नहीं आता ये बैठे हैं। तो अब नया शहबाज शरीफ और महमूद अचकजई साहब मिलकर लगाएंगे मुतफिका तौर पर नया चीफ इलेक्शन कमिश्नर। दूसरी जानिब सेनेट की तरफ जाएं तो शिबली फराज साहब की नाअहली के बाद, उनको डी सीट करने के बाद जो है ओपोजिशन लीडर का वहां पर भी ओहदा खाली है।
علامہ راجہ ناصر عباس سینیٹر ہیں، انہیں عمران خان صاحب نے نامزد کیا ہے اپوزیشن لیڈر سینیٹ میں، تو ان کا بھی وہی پنگا ڈالا ہوا تھا، پھڈا ڈالا ہوا تھا۔ تو اطلاعات یہ ہیں کہ ادھر بھی جو ہے وہ کیوں دے دیا گیا ہے، اور اب اگلے اجلاس میں علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کا جو ہے وہ بھی نوٹیفیکیشن ایشو کر دیا جائے گا۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کا ایک مطالبہ تھا اور یہ بہرحال پورا ہوا ہے۔ اب دیگر جو کمیٹیاں ہیں ان سے پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے جو استعفے دیے ہوئے تھے، اب حکومت چاہتی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ان کمیٹیوں میں واپس آئے، اور وہ استعفے تو عمران خان صاحب کی ہدایات پر دیے گئے تھے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی ہدایات کے بغیر تو وہ واپس نہیں آئیں گے، تو ملاقات ہوتی ہے نہیں ہوتی، اس حوالے سے فردر کیا ہوتا ہے، اور جب تک ملاقات نہیں ہوگی ظاہر سی بات ہے وہ لوگ واپس نہیں آ پائیں گے۔ دوسری جانب خبر یہ ہے کہ یہ ایک روز پہلے کی خبر ہے، خبر دی گئی کہ عمران خان صاحب اور ان کی اہلیہ بشرا بی بی کی ملاقات کرائی گئی ہے جی آپس میں، اور یہ خبر جاری ہوئی کہ آدھے گھنٹے تک جو ہے عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کی ملاقات جاری رہی، اور ملاقات کانفرنس روم میں کرائی گئی۔ ہفتے میں ایک دفعہ بشرا بی بی اور عمران خان صاحب کی ملاقات کرائی جاتی ہے، یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے۔ اور دوسری جانب جناب خبر یہ ہے کہ اڈیالہ جیل میں 3 رکنی ڈاکٹرز کی ٹیم گئی ہے عمران خان صاحب کا طبی معائنہ کرنے کے لیے، اور خبر یہ آ رہی ہے ذرائع سے کہ عمران خان صاحب کے طبی معائنے کے بعد میڈیکل رپورٹ جیل انتظامیہ کو دی جائے گی، اور یہ چیک اپ معمول کی کارروائی ہے جو ہوتا ہے۔ اور جیل ذرائع کی طرف سے خبر آ رہی ہے کہ پمز اسپتال کے ڈاکٹرز اس سے قبل بھی عمران خان صاحب کا طبی معائنہ کر چکے ہیں۔ عمران خان صاحب کا طبی معائنہ جیل انتظامیہ کی درخواست پر کیا جاتا ہے۔ اب یہ خبر بھی آپ نے سنی ہوگی کہ جیل سپرنٹینڈنٹ کو تبدیل کر دیا گیا ہے، پہلے والا ہٹا دیا گیا ہے، اب نیا لگایا گیا ہے، تو ممکن ہے کہ جو نیا ہے اور یہ اپنی تسلی کے لیے عمران خان صاحب کا معائنہ کروانا چاہ رہے ہوں۔ بہرحال جب سے عمران خان صاحب قید ہوئے ہیں تب سے آج تک عمران خان صاحب کے نجی ڈاکٹر سے عمران خان صاحب کا معائنہ نہیں کروایا جا رہا۔ عمران خان صاحب بارہا کہہ چکے ہیں میرے نجی ڈاکٹر سے چیک اپ کروایا جائے، عمران خان صاحب کی فیملی بارہا کہہ چکی ہے، لیکن اس کے باوجود عمران خان صاحب کے پرسنل ڈاکٹر سے عمران خان صاحب کا معائنہ نہیں کروایا جا رہا۔ جبکہ نواز شریف صاحب جب جیل میں تھے، جب قید تھے، تو نواز شریف صاحب کے سر کے اوپر یوں سمجھ لیجئے کہ ان کے نجی معالج کھڑے ہوتے تھے۔ تمام تر نواز شریف صاحب کا ٹریٹمنٹ جو ہے وہ نجی معالج یا پھر ان کی زیر نگرانی ہوتا تھا۔ دوسری جانب عمران خان صاحب کو یہ سہولت نہیں دی گئی۔ آج بھی اڈیالہ جیل میں جو ڈاکٹرز گئے ہیں تو وہ عمران خان صاحب کی جانب سے نہیں ہیں، وہ انتظامیہ کی جانب سے مقرر کیے گئے تھے۔ اب ایک اور بڑی خبر ہے جی، اور خبر یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے قریبی جی ساتھی ہیں، اور وہ ہیں جی طارق شفیع، حامد زمان، ان کو فارن فنڈنگ کیس سے بری کر دیا گیا ہے۔ بینکنگ کورٹ نمبر 2 نے مقدمے کا فیصلہ سناتے ہوئے ملزمان کو بری کر دیا ہے، اور ایف آئی اے کی جانب سے ملزمان کے خلاف 2022 میں مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ ملزمان پر انصاف ٹرسٹ کے لیے فارن فنڈنگ کرنے کا الزام تھا۔ ایف آئی اے کی جانب سے ملزمان کے خلاف چالان جمع کروایا گیا تھا۔ بینکنگ عدالت نمبر 2 نے فیصلہ سناتے ہوئے تینوں ملزمان کو بری کر دیا۔ ملزمان حامد زمان، طارق شفیع اور اسد کاکا خیل کی طرف سے بیرسٹر میاں علی اشفاق اور عدنان طارق نے دلائل دیے۔ دوستو، عمران خان صاحب پر جو سب سے پہلا پی ٹی آئی پر کیس کیا گیا تھا، مقدمہ بنایا گیا تھا، وہ فارن فنڈنگ کا تھا۔ فارن فنڈنگ کا کیس تھا، اور سب سے پہلے اسی کیس میں عمران خان صاحب کو گھسیٹنے کی کوشش کی گئی، لیکن کوئی ثبوت نہیں تھا۔ لمبا گھسیٹا گیا، ایک مسلسل تلوار لٹکائے رکھی گئی عمران خان صاحب پر، اور نکلا کچھ بھی نہیں، اور کیس نمٹایا بھی نہیں۔ آج وہ کیس ایک عرصے بعد وہ کیس آج نمٹا دیا گیا ہے، اور یہ آج کا نہیں،
یہ پتہ ہے کتنے سال بعد یہ اس کا فیصلہ ہوا ہے؟ کتنے سال بعد؟ اس کا فیصلہ ہوا ہے 12 سال بعد۔ 2014 میں پی ٹی آئی کے سابق رہنما اکبر ایس بابر، جو کہ آج کل بھی بار بار ٹانگ اڑاتے ہیں مختلف معاملات میں، ابھی بھی وہ کہہ رہے تھے کہ یہ اپوزیشن لیڈر کے خلاف میں آئینی عدالت میں جاؤں گا۔ انہوں نے یہ کیس کیا تھا 2014 میں، اور یہ بلکہ آپ کو پتا یہ کیسے کیسز ہوتے ہیں، لٹکتا آ رہا تھا ایک سوری ایک تلوار لٹکائی ہوئی تھی۔ آج وہ معاملہ بھی اپنے انجام کو پہنچا ہے، بالکل اسی طرح سے جس طرح سے عمران خان صاحب کے دیگر کیسز ایک ایک کر کے اپنے انجام کو پہنچتے جا رہے۔ دوستو مزید جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ چینل آپ کا اپنا ہے، اگر ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب ضرور کر لیجئے اور بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے۔ مجھے اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔